کرنی پڑ رہی ہے جو آپ نے امتحان کیا وقت اس کے لیے انتظار کریں اور ان شاء اللہ پبلک کی نمائندگی ہم کریں گے کیا کل آئیں گے صاحب صاحب مسئلہ نہیں ہے آپ نہیں بھی ملاقات نہیں میں کوئی ڈسکشن ہوئی رات کے وقت آیا تھا جس میں مسلم لیگ بھی تھی پیپلز پارٹی بھی تھی باپ پارٹی بھی تھی اور اس میں کام پارٹی بھی تھی وہ سب تشریف لائے تھے اور اچھی گفتگو ہوئی ان کے ساتھ ہمارا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بے تکلف بھی ہے اور ووٹ آپ دے رہے ہیں وزیر اعظم سرکار اس لیے ہماری پالیسی یہ ہے کہ ہم ووٹ استعمال نہیں کریں گے اپوزیشن میں بیٹھیں گے اپوزیشن میں ایسے کل بھی مولانا صاحب اسمبلی میں آئیں گے کل قومی اسمبلی کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا اور پھر اس کے بعد نتیجہ دن کا انتخاب ہے بالکل بائیکاٹ ہوگا جی ہمارا جی حصہ نہیں لے گی اس پارلیمنٹ میں جس پارلیمنٹ کا نتیجہ جو ہے وہ عوام کے ہاتھ میں نہ ہو اور اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ہو اس ایوان میں ہمیں کوئی حق نہیں ہے کہ ہم کوئی دوسری کاروائی میں حصہ لیں ہم اس ایوان کو عوام کا نمائندہ کم اور اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ زیادہ میں کھڑا ہوں